اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا ناک خاک آلود ہو جو اپنے بوڑھے والدین کو پائے یا دونوں میں سے ایک کو پائے اور ان کی خدمت کر کے اللہ کی جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ حسن بصری رحمہ اللہ کی جو والدہ جب فوت ہوئی اور انہیں دفن کر دیا گیا تو بہت روئے، بہت روئے۔ لوگوں نے کہا عجیب بات ہے، اتنے بڑے امام ہو، اتنے بڑے شیخ ہو، ہمیں صبر کی تلقین کرتے ہو اور خود رو رہے ہو۔ کہا میرے رونے کی وجہ یہ ہے، سننا ذرا حسن بصری کے جملوں کو، میرے رونے کی وجہ یہ ہے کہ ماں باپ کی صورت میں میرے لیے دو دروازے اللہ کی جنت کی طرف کھلتے تھے کہ میں ان کی خدمت کر کے جنت کو پا سکتا تھا، آج ایک دروازہ بند ہو گیا، اب میرا صرف ایک ہی دروازہ جنت کی طرف کھلتا۔ یہ بوڑھے ماں باپ مصیبت نہیں ہے، انگریزوں کی تقلید کرتے ہوئے ان کو اولڈ ہاؤس میں جمع کروانے والوں، ان کو بوڑھے خانے میں پھینک آنے والوں، آج تم ان کے ساتھ یہ سلوک کرو گے، کل تمہاری اولاد تمہارے ساتھ یہ سلوک کرے گی۔ یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ اللہ کی عطا ہے۔ حسن بصری کہہ رہے ہیں میری ماں اور میرے باپ کی صورت میں میرے لیے جنت کے دو دروازے کھلے تھے اور ایک کے موت ہونے سے آج جنت کا دروازہ بند ہو۔ ماں باپ کی خدمت، ماں باپ کی شان پوچھنی ہے تو ان سے پوچھئے جن کی سر سے یہ باغ ڈھل چکا ہے، جو ترستے ہیں کاش ہم اپنے باپ کی شکل کو دیکھ سکتے، جو ترستے ہیں اپنے بابا کا نام لیتے ہوئے، جن کے سروں پہ ماں اور باپ کا سایہ نہیں ہے ان سے پوچھئے ماں باپ کی قیمت کتنی ہوتی۔ حسن بصری کہتے ہیں یہ جنت کے دو دروازے کھلے تھے، میں ماں کی خدمت کر کے، میں اپنے باپ کی خدمت کر کے اللہ کی جنت میں داخل ہو سکتا تھا، آج ماں کے مرنے سے میرے لیے ماں نہیں مری، میرے لیے ماں نہیں مری، میرے لیے جنت کا ایک دروازہ بند ہو گیا ہے، اب جنت میں جانے کے لیے میرے پاس صرف ایک ہی دروازہ ہے۔ ماں باپ کی موجودگی کو اللہ کی رحمت سمجھیے، اس کو غنیمت جانیے، اس کو غنیمت جانیے۔ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں دنیا کی ہر چیز انسان کو مل سکتی ہے، ماں باپ کی نعمت گزر جانے کے بعد دوبارہ نہیں مل سکتی۔ اپنی بیویوں کے لیے ماؤں کو ٹھوکرے مارنے والوں، اپنی بیویوں کے لیے ماؤں سے ناراض ہونے والوں، تم ایک بیوی کو طلاق دے دو دوسری بیوی مل جائے گی، اولاد کو چھوڑ دو اور اولاد مل جائے گی، مال برباد ہوتا ہے اور مال مل جائے گا، لیکن اگر ماں کا سایہ اٹھ گیا ساری عمر تڑپتے گزر جائے گی، ماں دوبارہ نصیب نہیں ہوگی۔ اس ماں کی قدر کیجئے، اس باپ کی قدر کیجئے، ماں باپ کے لیے اپنے ہاتھوں کو کھولیے، اپنی زبان کو نرم کیجئے، ان ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑیے، اور اگر کوئی ماں باپ سے ناراض ہوا ہوا ہے یا ماں باپ اس سے ناراض ہیں، ابھی زندہ ہیں، زندگی میں ہیں، اس موقع کو غنیمت جانو، ان سے فون کے ذریعے، خط کے ذریعے معافی مانگ کر ان سے اپنا معاملہ ٹھیک کر لو، کیوں یہ ماں باپ یا جنت ہے یا جہنم ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا